تازہ ترین ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن اور آل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ملے ہر اپڈیٹ سب سے پہلے۔ السلام علیکم ناظرین، ابھی آپ کو بتائیں کہ بیت اللہ میں طواف کے دوران بارش کے روح پرور مناظر کیمرے میں محفوظ ہو گئے ہیں۔ مکہ مکرمہ میں گزشتہ روز میں بارش کے باعث نہ صرف موسم خوشگوار ہو گیا بلکہ بیت اللہ کی زیارت کے لیے آئے معتمرین بھی اس موسم سے سرشار ہو گئے ہیں۔ حرم شریف میں زائرین کی آمد اور طواف کعبہ کا سلسلہ جاری رہا۔ بارش میں طواف کعبہ اور مسجد الحرام میں عبادت کے روح پرور مناظر سامنے آئے ہیں۔ بیت اللہ کا طواف کرتے اور مسجد الحرام میں عبادت کے دوران نمازیوں اور معتمرین نے اللہ سے باران رحمت کے نزول اور وباؤں سے نجات کے لیے خصوصی دعائیں بھی کیں۔ حرمین پریزیڈنسی کی طرف سے ٹویٹر پر مسجد الحرام میں ہونے والی باران رحمت اور اس دوران بیت اللہ کے طواف کی ایمان پرور تصاویر پوسٹ کی گئیں۔ مسجد الحرام کی انتظامیہ کی طرف سے طواف کعبہ کے دوران زائرین کو تولیے اور پانی خشک کرنے کے لیے کپڑے فراہم کیے گئے۔ بیت اللہ شریف میں موسلادھار بارش کے دوران عمرہ زائرین نے طواف کعبہ کیا اور اللہ کے حضور شکر ادا کیا۔ مکہ مکرمہ میں گزشتہ 3 دنوں کے دوران وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ مسجد الحرام میں صحن کعبہ میں بارش نے روح پرور مناظر دکھائے۔ اللہ کے گھر سے میزاب رحمت سے بارش کا پانی عمرہ زائرین کی توجہ کا مرکز بنا رہا، جبکہ عمرہ زائرین نے تیز بارش کے دوران طواف کعبہ کیا اور باران رحمت برسانے پر اللہ کا شکر ادا کیا۔